इसी कल्चर ने फिर एक आगे तवालत दी है उस पूरे निज़ाम को खराब करने की, जिसमें कि लोग जब आते हैं इस तरह के तरीकों से वो फिर अपने मफादात का ख्याल रखते हैं और वो अवाम का मफाद का ख्याल नहीं रखते, बल्कि अपनी जो ज़ाती जो उन्होंने इन्वेस्टमेंट की होती है वो उसको न सिर्फ उस पैसे को वापस बल्कि उस पर मुनाफा भी और गैर ज़रूरी तरीके से वो इन्फ्लुएंस भी करते हैं मुख्तलिफ इदारों पे। तो अगर इस मुल्क में सही मानों में जमहूरियत ने जड़ें पकड़नी है तो हमें ऐसे इंतखाब की तरफ जाना होगा जिसपे कि कोई सवालात ना उठे, ऐसा तरीका कार इख्तियार करना होगा। लेकिन ये बात तो वाज़ेह हो गई कि इस जदोजहद में जो कि इमरान खान ने एक ट्रांसपेरेंट इलेक्शन के लिए की थी, वो उसकी मुखालिफत कौन कर रहा है? वो तो सामने आ गया कि वो लोग मुखालिफत कर रहे हैं जो इसके मौजूद थे, जिन्होंने छांगा मांगा से सियासत शुरू की, छांगा मांगा में लोगों को खरीदा बेचा, और इसी तरह फिर वही जो 1985 की जो पैदावार है जो सियासी ये जिसमें कि ये नवाज शरीफ सर फहरिस्त हैं, इन्होंने ये नॉन पार्टी बेसिस पे इलेक्शंस में आके और लोगों को खरीदने की, प्लॉट्स देने की सियासत और पैसे देने की सियासत और मुख्तलिफ किस्म की इमारत पे जिसमें कि लोगों की जो लॉयल्टीज थी वो खरीदी जाती थी, उससे ये कल्चर परवान चढ़ा और उसकी वजह से हमारी जमहूरियत को भी नुकसानात हुए और हमारा मुल्क भी उसी जगह पे खड़ा है बल्कि पीछे की तरफ चला गया। सर ये बताइए सर, ऐसे लोगों के लिए क्या मैसेज दिया गया है जो गद्दारी के जुमरे में आ रहे हैं, जिन्होंने पार्टी की वफादारी तब्दील की सीक्रेट बैलेटिंग के अंदर, कल के लिए क्या मैसेज है उन लोगों को? ये जरा थोड़ा सा डिटेल शेयर करिएगा। परवेज खट्टक साहब ने जो आइन पढ़ के बताया वो जरा थोड़ा सा देखिए। पहली बात तो ये है कि ये तो जो कानून है वो तो बड़ा क्लियर है कि जो इस किस्म के वोट में अगर शिरकत ना करे या जो है तो वो वोट न दे तो वो तो एक डिस्क्वालिफिकेशन बनती है। उसके अलावा जो कहा गया है वो यही है कि इंशाल्लाह कल सारे हमारे जो अरकान हैं वो वहाँ पे मौजूद होंगे। और जहाँ तक कि आपके सवाल का ताल्लुक है, बात ये है जी कि देखें, ये लोग इस वक्त जो बातें कर रहे हैं वो ये है कि हम उनके बारे में क्या कर रहे हैं। देखिए, हमारी पार्टी वाहिद पार्टी है जिसने कि 2018 के इलेक्शन में जो लोगों ने इस किस्म का कोई काम किया तो उनको पार्टी से निकाल दिया। किसी और पार्टी में ये नजीर नहीं मिलती है कि जिसमें वो लोग जिन्होंने कि पार्टी के फैसले के खिलाफ काम किया हो, वोट दिया हो, वो जो है तो पार्टी से निकाले गए हों। अब हमारी जो फोकस है वो कल के इलेक्शन पे इंशाल्लाह प्राइम मिनिस्टर ने जो कदम लिया है एतमाद का वोट हासिल करने के लिए, अखलाकी बुनियाद पे, कोई कानूनी इसकी कोई मजबूरी नहीं थी। ये उन्होंने अपनी वो सियासत जिसका कि वो पिछले 22 साल से जदोजहद कर रहे हैं, 24 साल से जदोजहद कर रहे हैं, उसी के ऐन मुताबिक के इखलाकियात का बहुत बड़ा एक किरदार होना चाहिए जो कि जो बाकी पार्टियां हैं इन्होंने इसके बिल्कुल इसको बिगाड़ने में, इसको हमारी इखलाकियात को, पैसे के कल्चर को आम करने में इनका बहुत बड़ा हाथ है। और इंशाल्लाह अब हम यही अपनी मिसाल के थ्रू, एग्जाम्पल के थ्रू, जिसमें कि कोई जरूरत नहीं थी, हमने प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये दिलेराना फैसला किया। बाकी जो है तो लोग हैं जो कि अपने आप को, चाहे किसी का निशान शेर हो, किसी का क्या भी हो, लेकिन अगर अमल आपके गिदड़ों वाले हों जिसमें कि आप बजाय सामना करने के आप लंदन भाग जाते हैं, इधर उधर भाग जाते हैं, सऊदी अरब भाग जाते हैं, तो हमारा जो लीडर है वो तो इस जगह पे खड़ा है अपने गैर मुतज़ल्ज़ल ईमान के साथ, और वो जो है तो मुकाबला भी करेगा। और उन्होंने जिस तरह अपनी तकरीर में कल कहा था कि उनको इक़्तिदार की परवाह नहीं है, उनको परवाह है कि वो उसूलों पे खड़े होंगे, और वो अगर अपोजिशन में बैठ जाएं, बाहर बैठ जाएं, वो जो है ना वो उन लोगों को नहीं छोड़ेंगे जिन्होंने कि इस मुल्क को नुकसान दिया है। अरकान थे और जो अरकान नहीं आए उनकी क्या वजूहात थी? देखिए, बहुत ही कम, मेरा ख्याल है कि 2-3 नहीं आए थे, उन्होंने भी फोन करके वजूहात बताई, वरना हमारे तकरीबन को 100 हमारे एलाइज भी सारे मौजूद थे, उन्होंने भी पूरी सपोर्ट की। जिस तरह के कल सेनेट के इलेक्शन में उन्होंने सपोर्ट किया था, तो वो हमारे साथ पूरी तरह से खड़े हैं। एक नया जज्बा मैंने देखा पूरे मेंबरान में, जिन्होंने कि प्राइम मिनिस्टर की हर बात पे बड़ी जबरदस्त तालियां भी बजाई और उनको अपनी हिमायत का पूरा जो है तो वो यकीन दहानी भी कराई। क्योंकि देखें, हम सब जितने भी मेंबरान हैं, अक्सरियत ये मानना पड़ेगा कि देखिए, हम अगर आज खड़े हुए हैं, अगर मैं आज इधर खड़ा बोल रहा हूं, ये इमरान खान की वजह से मुझे वोट मिला है,
مجھے شبلی فراز کی وجہ سے نہیں ملا. یہ عمران خان اسی طرح جتنے بھی ہمارے ممبران ہیں اس میں زیادہ تر عمران خان کے نام کو ووٹ ملا ہے. تو ہم یہی سمجھتے ہیں کہ سارے ممبران اس معاملے پہ بڑے پرجوش تھے کہ وہ عمران خان کو نے جو ان پہ ذمہ داری سونپی ہے وہ اس کو پوری طرح سے وہ کریں گے, فلفل کریں گے. تحفظات کا اظہار کیا ہے اتحادی, خاص کر کے فہمیدہ مرزا جب باہر آئی تو انہوں نے بھی بات کی کہ ہم نے اپنے تحفظات سے آگاہ کیا اور ہمارے تحفظات بڑے سیریس ہیں. کاف لیگ اور ایم کیو ایم کی طرف سے بھی کچھ تحفظات ہیں اور کوئی پریشانی ہے حکومت کو؟ نہیں جی, بالکل نہیں ہے. اور اگر آپ جی ڈی اے کی بات کر رہے ہیں, ان کی سندھ کے اس میں ان کے جو بھی تحفظات تھے وہ بھی انہوں نے, دیکھیں اتحادیوں میں یہی ہوتا ہے کہ وہ جب بھی ان کی کوئی ان کی شکایت ہو اس کا وہ اظہار کرتے ہیں. اور ابھی تک ہمارا جتنے بھی 2.5 سال ہو گئے ہیں, اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہمارے جو اتحادی ہیں ہمارے ساتھ ہر موقع پہ وہ کھڑے ہوئے ہیں. ہر جگہ پہ انہوں نے ہمیں سپورٹ کیا ہے, ہر جگہ پہ چاہے پارلیمنٹ کے اندر ہو پارلیمنٹ کے باہر ہو. تو سارے انشاءاللہ غائب نہیں ہوگا, انشاءاللہ نہیں ہوگا, انشاءاللہ کوئی نہیں ہوگا. وزیر اعظم نے کھل کر یہ کہا کل قوم سے خطاب میں کہ 16 ارکان ہمارے بکے, لیکن اس کے باوجود آپ نے کہا کہ 175 کے قریب لوگ یہاں موجود تھے. تو کیا گارنٹی ہے کہ یہ لوگ دوبارہ سے کوئی حیثیت نہیں؟ انشاءاللہ دیکھیں, یہ آپ کل کوئی بہت زیادہ دور نہیں ہے, کل نتائج آ جائیں گے. اور ہم نے یہ بات اللہ تعالیٰ پہ اور اپنی جو پوری کوشش ہماری ہے کہ ہم انشاءاللہ ہمارے سارے ممبران جو ہے تو وہ صبح 10 بجے پہنچ جائیں گے. اور انشاءاللہ یہ سارے کے سارے جو اعتماد کا ووٹ ہے, عمران خان یہاں سے اور بھی مضبوط ہو کے نکلیں گے انشاءاللہ. اور اپوزیشن کو جتنی بھی انہوں نے, اب اپوزیشن والے بھاگ کیوں رہے ہیں, کیوں تکلیف ہے انہیں, جب ہم اگر آئین کے مطابق اگر ہم ایک ووٹ آف کانفیڈنس لے رہے ہیں تو اس میں بھی انہیں تکلیف ہے, کیونکہ ان کی جو اخلاقی جو حیثیت ہے وہ کمپرومائزڈ ہے. اور وہ نہیں چاہتے, ان کو پتا ہے کہ عمران خان انشاءاللہ کل جو ہے تو وہ جب کانفیڈنس کا ووٹ لے لے گا پھر جو ہے تو وہ عمران خان کو کوئی بھی روک نہیں سکتا. آج خان صاحب یہ بھی کوئی ہار جیت کا بھی ذکر کرتے رہے ہیں اپنے خطاب میں, کوئی ہارنے کا بھی ڈر ہے, کوئی ایسی باتیں ہوئی ہیں آج؟ نہیں, دیکھیں وہ پرائم منسٹر صاحب آپ کو پتا ہے کہ ایک انٹرنیشنل سٹار رہ چکے ہیں, ایک انٹرنیشنل ایتھلیٹ رہ چکے ہیں, اسپورٹس مین رہ چکے ہیں. تو وہ اپنی تقریر میں یہی کہہ رہے تھے کہ جتنا ہار جیت کا تجربہ مجھے ہے وہ کسی کو بھی یہاں بیٹھے ہوئے کہ نہیں, اور بالکل درست کہہ رہے تھے. تو انہوں نے یہی کہا ہے کہ دیکھیں یہ کوئی میرے لیے, وہ اپنے بارے میں بتا رہے تھے کہ میرے لیے کوئی نہ پریشانی ہے نہ کچھ ہے. اب جو ہے تو انشاءاللہ جو اس اعتماد کا اظہار باقی ممبران نے کیا, پرائم منسٹر صاحب نے کیا, اور پرائم منسٹر صاحب جو ہے تو اس لحاظ سے ایک انتہائی ملنگ طبع شخصیت ہے. ان کا ایمان مضبوط ہے, اصل طاقت ان کی وہ ہے, ان کا ایمان مضبوط ہے, اور وہ بالکل نہ تو گھبراتے ہیں اور نہ انہیں کسی چیز کا خوف ہوتا ہے. والے سے کتنے پر امید ہے سر؟ حوالے سے کوئی نام سامنے آیا ہے؟ دیکھیں جہاں تک کہ کل کا انشاءاللہ آج کے بعد جتنے بھی انتخابات ہوں گے, یعنی جو کل پرائم منسٹر کا جو کانفیڈنس کا ووٹ ہے, اس کے بعد سینٹ چیئرمین کا اور ڈپٹی چیئرمین کا, یہ سارے الیکشن انشاءاللہ ہم آپ کو جیت کے بتائیں گے. ان حالات میں کیا وزیر اعظم عمران خان نے شبلی فراز کو جیت کی مبارکباد دی؟ بالکل, میں یہی تو گریٹنس ہے میرے لیڈر کی کہ انہیں جب میں ملا تو انہوں نے پہلی بات یہ کہ مجھے مبارکباد دی, اور میں نے ان سے یہی کہا کہ جی اللہ کی وجہ سے میں آج ادھر کھڑا ہوا ہوں اور آپ کی وجہ سے. جو 16 لوگ بکے ان میں سے زیادہ تر وہی ہوں گے جو عمران خان کی وجہ سے ایم این اے بنے. جب عمران خان آج تقریر میں وہ بھی تالیاں بجا رہے تھے, اور ایز اے کمیٹڈ ورکر ان کو دیکھ کے کیا فیلنگ ہو رہی تھی آپ؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ میری فیلنگ تو یہی ہے کہ جو شخص بھی ہمارے ساتھ ہے وہ ہمارے ساتھ ہے. نیتوں کا حال اللہ تعالیٰ جانتا ہے. ہم یہی توقع بھی رکھتے ہیں اور ہم یہی امید بھی رکھتے ہیں کہ جو شخص عمران خان کا سپاہی ہے وہ جو ہے تو اس کے ساتھ کھڑا ہے, اور انشاءاللہ یہ کل ثابت ہو جائے گا. یہ بتائیے کہ کون سے ارکان تھے جو موجود نہیں تھے اور کیا وجوہات بتائی انہوں نے آپ کو؟ نہیں, 2-3 ارکان نہیں تھے, میرا خیال ہے کہ 2-3 بھی نہیں, 1-2 ارکان تھے جو کہ نہیں آ سکتے. بالکل انہوں نے فون کیا تھا اور راستے میں تھے. جی تو انشاءاللہ وہ جو ہے 177 کے قریب تھے. تو جو باقی تھے 2-3 ہیں وہ بھی آ جائیں گے, اور ہمیں 172 چاہیے. سب آئیں گے. اگر ہماری پارٹی کا موقف مان لیا جاتا ہے تو آج جو سیاسی کشمکش دکھائی دے رہی ہے ملک کے اندر, یہ کشمکش دکھائی نہ دیتی, ایسا کہنا ہے وفاقی وزیر اطلاعات شبلی